बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। आज मैं ये नहीं कहूँगा कि बड़ी इंटरेस्टिंग खबरें, आज मैं आपको ये कहूँगा बड़ी भड़कती हुई खबरें हैं मेरे पास। वो 3 वो मैंने डेफिनिटली आपके सामने रख दी। तो किसी तमहीद के बगैर सबसे पहले तो अरशद नदीम का बहुत-बहुत शुक्रिया जी। बड़े अरसे बाद पाकिस्तान को एक बड़ी खुशी नसीब हुई, एक वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम हुआ। सबसे पहले एशिया का रिकॉर्ड कायम हुआ और पूरे कौम की दुआएं थी और परवरदिगार ने उन दुआओं में बड़ी कामयाबी दी। और जिस तरीके से भी इस दिन को याद किया जाए तो ज़बरदस्त है, उनको अप्रिशिएट करना बनता है। अब हम ज़रा वो उन भड़कती खबरों का, क्योंकि मेरा फ़र्ज़ है मैंने आप तक पहुँचानी है। सबसे अहम चीज़ और बहुत ख़तरनाक खबर है कुछ लोगों के लिए, हुकूमत के लिए बहुत ख़तरनाक खबर है और लेकिन मेरे लिए बड़ी मज़े की खबर है। इमरान खान साहब से मुतल्लिक एक मुस्तनद सहाफ़ी हैं जिनकी अभी तक गुज़िश्ता इलेक्शन से पहले, इलेक्शन से कुछ अर्सा पहले, इलेक्शन के दौरान, उसके बाद की कोई खबर ना गलत नहीं हुई। तकरीबन उनका तज़िया 95% बिल्कुल दुरुस्त रहा है। नुसरत जावेद साहब और पब्लिक न्यूज़ पे प्रोग्राम करते हैं, उन्होंने ये दावा किया है कि इमरान खान साहब इस वक्त बाहर मौजूद 100 सहाफ़ियों, 100 रिपोर्टर्स से ज़्यादा बाखबर है। इमरान खान साहब अडियाला जेल में अंदर बैरक में रहकर बाहर मौजूद 100 सहाफ़ियों से ज़्यादा बाखबर है। यहाँ तक कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से भी ज़्यादा बाखबर है। और ये बहुत बड़ी बात है। मज़ीद सुन लेना जी, 100 रिपोर्टरों से ज़्यादा बाखबर इमरान खान साहब। वो कहते हैं जेल में बैठा शख्स बटनों वाला फ़ोन भी इस्तेमाल कर सकता है। बड़ी खबर दी उन्होंने कहा जेल में बैठा शख्स बटनों वाला फ़ोन भी इस्तेमाल कर सकता है। मैं किसी थड़े पर नहीं बैठा, मैं ये कह रहा हूं कि अडियाला में बैठा कैदी शहबाज शरीफ जो कि वज़ीर आज़म है उनसे ज़्यादा बाखबर है। मजीद कहते हैं, अच्छा ये भी सवाल है, खान साहब बटनों वाला फ़ोन इस्तेमाल कर रहे हैं, किस लिए कर रहे हैं, किसके कहने पे कर रहे हैं? तो हुकूमत के लिए तो मौत का मकाम है सर, मैंने आपको बता दिया। उसकी तो बहुत तकलीफ का मकाम है और बहुत सी ऐसी चीज़ें हुई भी हैं जिनसे मुतल्लिक मैं भी 200% एग्री हूँ कि इमरान खान साहब को पहले से बहुत सी चीज़ों का पता होता है, बहुत सी चीज़ें फोर्सी भी करते हैं, बहुत सी चीज़ें प्रेडिक्ट भी करती हैं। कह रहा हूँ कि बहुत सी चीज़ें को, बहुत ऐसी मूव्स होती हैं जिनका पहले पता होता है। यहाँ तक कि जो उनके अपने लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के करीब सर्कल जो इमरान खान साहब से मिल के आता ना, तो वो बाहर आके कहते हैं। शहरियार आफरीदी हो गए, अली मोहम्मद खान साहब हो गए, शानदाना गुलजार साहब हो गए, वो ये कहते हैं, और उमर अयूब साहब हो गए, वो तक भी ये बातें कहते हैं कि जब हम इमरान खान साहब से मिलने जाते हैं तो वो बहुत सी ऐसी चीज़ें इमरान खान साहब को पहले पता होती हैं। वो बता रहे होते हैं कि ये मूव हुई है, यानी इतने बाखबर होते हैं इमरान खान साहब। तो और ये बड़ी अहम बात है जो नुसरत जावेद साहब ये खबर दे रहे हैं। वो कहते हैं कि शहबाज शरीफ साहब भी बेबस है, वो खुद भी पूछते पाए जाते हैं। नुसरत जावेद साहब को बताया कि शहबाज शरीफ साहब इतने बेबस हैं कि खुद भी पूछते हुए पाए जाते हैं क्या मुज़ाकरात तो नहीं हो रहे, कोई इमरान खान से बात कर रहा है। यानी इस हद तक ये मामला है। और बटनों वाला फ़ोन डेफिनेटली, मैं इस खबर की अथेंटिकेशन पे तो नहीं कहता, मगर उनका पिछला रिकॉर्ड देखेगा तो 95% उनकी खबर दुरुस्त है। इसलिए मैंने कहा था कुछ लोगों के लिए बहुत खतरनाक है, क्योंकि मौजूदा हुकूमत का खात्मा है किसी भी किस्म की इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट गुफ्तगू, और मुस्लिम लीग नून की सियासत का खात्मा है अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इस्टेब्लिशमेंट में तस्फिया हो जाए। तीसरी और बात, इनकी सियासत अपनी जगह पर, इनकी हुकूमत अपनी जगह पर, इनके मुस्तकबिल की कई दिहाइयों के जो मामला हैं ना वो बिल्कुल ख़त्म है। इसलिए सूट नहीं करता पाकिस्तान के लिए इमरान खान साहब और इस्टेब्लिशमेंट का एक पेज करना है, इनको सूट नहीं है। इसलिए ख्वाजा आसिफ फ़ौरन स्टेटमेंट देते हैं, इसलिए इरफान सिद्दीकी साहब फ़ौरन स्टेटमेंट देते हैं, इसलिए तलाल चौधरी साहब आ जाते हैं, इसलिए अता तारड़ साहब एकदम आ जाते हैं। आपको नहीं समझ आ रही? इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मामलात में अगर सबसे बड़ी जो रुकावट है वो मौजूदा हुकूमत है, वो नहीं चाहिए। अगले दिन से ख़त्म ना सब कुछ, ये तमाम चीज़ें। तो बहरहाल बड़ी खबर है, तो मैंने कही मैं आपको बता, जैसे भड़कती भी खबर मैंने आपको बताया था। दूसरा, अभी और भी एक दो और खबरें भी, मगर लेकिन उससे पहले बताऊँ तो 13 अगस्त की रात, 13 और 14 की जब अगस्त की दवाई रात को इमरान खान साहब ने कॉल भी दी हुई है कि तमाम जितने भी पाकिस्तान तरीके साहब के वर्कर कारकुन, वैसे तो उन्होंने पूरी कौम से कहा कि पाकिस्तान का झंडा लेके बाहर निकले,
پاکستانی پرچم لے کے باہر نکلے، یوم آزادی پہ باہر نکلے. اس کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف کے جو اسٹوڈنٹ نہیں ہیں انہوں نے بھی اعلان کیا ہوا ہے تحریک چلانے کا. تو میرے پاس خبر یہ ہے کہ کریک ڈاؤن کی تیاریاں شروع کر دی گئی ہیں اور 13 اگست کی رات کچھ اچھا نہیں ہو، اللہ نہ کرے ایسی بات ہو، مگر میرے پاس یہ خبر ہے. اور دوسرا یہ خبر بھی میرے پاس ہے کہ کچھ صاحب اختیار لوگوں کی اہم میٹنگ بھی ہوئی ہے. اور صاحب اختیار میں آپ دیکھ لیں اسٹیبلشمنٹ کے کون سے لوگ ہوں گے شامل، اسٹیبلشمنٹ کے کون سے ونگ کے کون سے لوگ شامل ہوں گے. چلے حکومت کے بھی وزیر دفاع لگا لیں، میں یہ اشارہ ہی دے سکتا ہوں. تو اہم میٹنگ ہوئی ہے کہ بنگلہ دیش کے حالات کے تناظر میں یہ بڑی اعلیٰ سطحی میٹنگ تھی، جس میں موضوع یہ تھا کہ اگر حالات پاکستان میں بنگلہ دیش والے ہوئے تو کرنا کیا ہے. اس حد تک میٹنگ ہو چکی ہے. میں نے بولا میں بے پر کی نہیں اڑا رہا، ہو چکی ہے اس طرح کی میٹنگ. اور تو کرنا کیا ہے. بہرحال اس طرح کی میٹنگز کو مزید جاری رکھنے پر اتفاق ہوا ہے. یہ بھی اہم ڈیولپمنٹ ہے کہ سچویشن کے حساب سے دیکھا جائے گا. ٹھیک ہے جی، ہاں یہ چیز ہے. دوسرا ایک اور خبر بھی ہے، اس کے بعد ایک اور خبر آپ کو مزیدار دیتا ہوں. حکومت میں شہباز شریف صاحب گروپ اور سادہ الفاظ میں نواز شریف صاحب گروپ جو ہے نا وہ آمنے سامنے آئے. لڑائی جھگڑے کی اطلاعات ہے جی. نواز شریف صاحب کے بہت قریبی آدمی ہیں حکومت عرفان صدیقی صاحب، ان کی تقریریں بھی لکھتے ہیں، نواز شریف صاحب کے بیانات بھی لکھتے ہیں، نون لیگ کا منشور بھی بناتے ہیں، سینیٹر بھی ہیں. عرفان صدیقی صاحب کی لڑائی ہوئی ہے ایک کمیٹی کی چیئرپرسن ہے، قائمہ کمیٹی کی چیئرپرسن بشرا انجم بٹ، یہ شہباز شریف گروپ کی ہے. تو قائمہ کمیٹی وائے تعلیم کی وہ چیئرپرسن ہے بشرا صاحبہ، اور اس کمیٹی کے رکن ہیں عرفان صدیقی صاحب. تو عرفان صدیقی صاحب کو اس میں بولنے کا موقع نہیں ملا، وہ بولنا چاہ رہے تھے. تو صدیقی صاحب تو اپنے آپ کو پورا نواز شریف صاحب سمجھتے ہیں نا کہ میں نواز شریف ہوں. ان کی گفتگو آپ ان کی چیزیں چیک کریں آپ کو مزہ آ جائے گا. تو وہ تو بہت ساری بات ہے. کہتے ہیں بنا ہے شاہ کا مسایہ پھر ہے اتراتا، ورنہ شہر میں غالب کیا برو کیا، یہ ہے نشے. تو وہ نواز شریف صاحب سمجھتے ہیں. تو صدیقی صاحب نے اس کمیٹی سے فوراً استعفیٰ دے دیا. تو قائمہ کمیٹی برائے تعلیم کی کمیٹی سے عرفان صدیقی صاحب نے نہ بولنے کے اوپر استعفیٰ دے دیا. تو یہاں پوزیشن اس حد تک بھی چل رہی ہے، ٹھیک ہے، ان حساس معاملات کے اندر بھی. اب ایک اور پھڑکتی ہوئی خبر آپ کو دیکھو، آصف علی زرداری صاحب سے متعلق کل خبر تھی، میڈیا پہ چلائی، پرائم منسٹر ہاؤس کے ذریعے چلی تھی کہ آصف علی زرداری صاحب نے نا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے. آصف علی زرداری صاحب نے الیکشن ترمیمی ایکٹ 2024 کا، جو کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ مخصوص نشستوں کا جو فیصلہ ہے نا اس کو غیر مؤثر کرنے کے لیے بنایا گیا نا. انہوں نے کہا اس کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا کہ وہ قومی اسمبلی سے پاس، سینٹ سے پاس ہو گیا تو وہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. تو صدر کے پاس دستخط کے لیے گیا تھا سر، جو میں پھڑکتی ہوئی خبر بتا رہا ہوں، اور پتہ یہ چلا رات گئے تک صدر نے اس پر دستخط نہیں کیے، بلکہ انہوں نے اپنے اعتماد کے قانونی ماہرین سے مشاورت کا سلسلہ جاری رکھا ہوا ہے. ان سے مشاورت کے بعد ہی یا تو وہ تبدیلی کے لیے کچھ کہیں گے یا پھر کوئی ریمارکس دیں گے. کیونکہ صدر کانسٹیٹیوشنز کو دیکھنا چاہ رہے ہیں کہ اس کے کانسٹیٹیوشنز کیا ہوں گے. میں سائن تو کر دوں گا کیونکہ ان کے سامنے عارف الوی صاحب کی مثال ہے. تو قاضی فائز اظہر خراب ریفرنس کے بعد عارف الوی صاحب نے کتنی عزت سمیٹی. اس کے بعد عارف الوی صاحب پہ آرٹیکل 6 تک کی بات ہو گئی نا، جب تحریک عدم اعتماد کے انہوں نے باقاعدہ نوٹیفیکیشن جاری کیا اسمبلی تحلیل کرنے کا. تو وہ بڑی چیزیں ہیں. تو دیکھنا چاہے بعد میں ذلیل تو نہیں ہوں گا. رولتے گئے پر چس بڑی آئی ہے، تو چس بھی نہ آئے اور رولے بھی، تو یہ بڑا مسئلہ ہے. تو زرداری صاحب دیکھیں ہم کب دستخط کرتے ہیں. تو یہ ایک پیش رفت ہے کہ انہوں نے دستخط نہیں کیے، نہیں تو گزٹ نوٹیفیکیشن جاری ہو جاتا، اور گزٹ نوٹیفیکیشن رات گئے تک جاری نہیں ہوا. آخری خبر جی جس کا انتظار تھا وہ تھا جماعت اسلامی حکومت کا. مذاکرات کا راؤنڈ ہوا اور وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب تھے، عطا تارڑ صاحب تھے، اور باقی دیگر افراد بھی، طارق فضل چودھری بھی تھے، اور لیاقت بلوچ صاحب کے ساتھ میٹنگ کی. لیاقت بلوچ صاحب کی میٹنگ تھی تو انہوں نے بتایا جی دستاویز کا تبادلہ ہو گیا جی رات کو. جی 14 روزہ دھرنا ختم کرنے کا فیصلہ ہو گیا جی جماعت اسلامی اور حکومت کے درمیان. اور جماعت اسلامی نے مذاکرات کی کامیابی کا خود لیاقت بلوچ صاحب نے اعلان کیا. اب دیکھتے ہیں عوام تک اس کے ثمرات کب تک پہنچتے ہیں، اور کب تک پہنچتے ہیں یہ بھی ہے. کہا جاتا ہے فی یونٹ بجلی کی قیمت کم کرنے پر اتفاق ہوا ہے، کب نو باڈی نوز. اور اس کے علاوہ ٹیکسوں میں کمی پر اتفاق ہوا ہے، تنخواہ دار طبقے پر ٹیکس کم کرنے پر اتفاق ہوا ہے، اور بزنس کمیونٹی کے درسی اس کے ثمرات کا ملتے ہیں. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.